दिल कहता है लंबी लंबी दुआएं मांग अपने रब के हुजूर, बातन प्यासा है, रूह प्यासी है, अंदर तड़प भी है और तलब भी है, लेकिन हम उसे अच्छे कपड़ों के जरिए मुतमईन करना चाहते हैं, कोई नहीं मुतमईन होती। हम अच्छा खाना खा के कल्बी इत्मीनान चाहते हैं, उससे नहीं आता। ये अल्लाह की याद से आएगा, ये तकवे से आएगा, ये परहेजगारी से आएगा। और दुनिया में कोई तकलीफ सहनी भी पड़े तो सह लेनी चाहिए, आखिरत बचानी चाहिए। दुनिया में कोई मुशक्कत बर्दाश्त करनी पड़े तो कर लेनी चाहिए, लेकिन अपनी आखिरत को बिगड़ने से बचाना चाहिए। हम सारा टाइम दुनिया को देते हैं, लेकिन वो नतीजा क्या निकलता है? हर आदमी आपको अपनी ऐनक से देखता है, वो कहता है मेरे मुताबिक चले तो फिर तो ठीक है, और अगर कहीं मेरे मुताबिक नहीं चलता तो फिर बंदा ठीक नहीं है। अपनी है। और कुछ लोगों का ख्याल होता है आपको यूं चलना चाहिए, तो कुछ का ख्याल होता है यूं होना चाहिए, तो कुछ का ख्याल होता है इस तरह होना चाहिए। तो बंदों के मेयार पे तो पूरा नहीं उतर सकते। ये देखो रब रसूल क्या फरमाते हैं, उस मुताबिक ढल जाए। दुनिया में थोड़ी मुशक्कत भी बर्दाश्त करनी पड़ती है तो करें, तकलीफ सहनी पड़ती है तो सह जाए, कहीं थोड़ा कम पैसों में गुजारा करना पड़ता है तो कर जाएं, लेकिन अपनी आखिरत को बचा लें, कब्र हश्र को बचा ले। छोड़ के आ जाते हैं बड़े करीबी लोग और पलट के कोई नहीं जाते। आहिस्ता आहिस्ता हर आदमी की जगह एक आदमी बैठ जाता है, कोई किसी की जरूरत महसूस नहीं करता। दुनिया में कोई आजमाइश है तो खैर है, लेकिन अपनी आखिरत को महफूज करें, बचाएं। सही बुखारी में हदीस है, मुस्लिम में भी मौजूद है। एक खातून आई थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, और उन्होंने अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मिर्गी की मरीजा हूं, मुझे मिर्गी का मर्ज है, मेरे लिए दुआ करें। नबी करीम अलैहिस्सलाम सबके लिए दुआ फरमाते, और हुजूर दुआ करते तो शिफा भी अल्लाह फौरन ही अता कर देते। यानी हजरत अली शेर खुदा की आंखें दुखती थी खैबर में, हुजूर ने लुआब दहन लगाया, अल्लाह ने शिफा अता कर दी। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अतीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की पिंडली टूट गई, नबी पाक ने लुआब दहन लगाया, अल्लाह ने शिफा अता कर दी। तो सरकार दुआ करते, अल्लाह करम कर देता। इस खातून ने भी अर्ज की मुझे मिर्गी है, मेरे लिए दुआ करे। लेकिन आज हुजूर अलैहिस्सलाम ने इनफिरादी बात इरशाद फरमाई, फरमाया अगर तू कहे तो मैं दुआ कर देता हूं, अल्लाह शिफा देगा, और अगर करे सबर। क्या मतलब? मिर्गी के साथ ही जिंदगी गुजारे। अगर कहे तो दुआ करता हूं अल्लाह शिफा देगा, और अगर सबर करे तो फिर मैं दुआ करूंगा अल्लाह ताला जन्नत अता करेगा। यानी दुनिया की तकलीफ कुछ बर्दाश्त करनी है तो कर ले, आखिरत बच जाए। खातून थी, खवातीन में बाजू का सब्र कम होता है, लेकिन उस बीबी ने चंद सेकंड लिए सोचने को, 1 मिनट से कबल कहने लगी, जरा भी नहीं उसने टाइम लगाया सोचने पे, फौरन अर्ज करने लगी हुजूर मैं कर लूंगी गुजारा, दुआ करें अल्लाह जन्नत अता करे। आखिरत ठीक होनी चाहिए, अगला मामला बेहतर होना चाहिए। वल आखिरतु खैरुम व अबका, आखिरत बेहतर भी है और हमेशा बाकी रहने वाली भी है। आखिरत मेरी दुरुस्त होना चाहिए। कुर्बान जाए, अल्लाह के महबूब ने उठा दिए फिर हाथ, और हुजूर जब हाथ उठा दे फिर करम की बरखा बरस जाती है। सरकार ने दुआ कर दी अल्लाह जन्नत अता करे। वो अर्ज करने लगी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मुझे मिर्गी होती है तो मेरे जिस्म से कपड़ा हट जाता है, दुआ करे कपड़ा कायम रहे। तो सहाबा फरमाते हैं बहुत ज्यादा भी अगर तकलीफ होती थी तो कपड़ा जिस्म के साथ लगा रहता था। वो बूढ़ी खातून देर तक जिंदा रही। बाहर से जब कोई मेहमान आता था तो लोग उसे कहते थे जन्नती को देखना है तो इस बूढ़ी की जियारत करो, इसे हुजूर ने जन्नत की बिशारत अता की। दुनिया में थोड़ी तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़े तो कर जाएं, अपनी आखिरत को बचाएं। और ये अच्छी तरह समझ लें, बस बात खत्म करने लगा हूं, जरा गौर करना, अपनी आखिरत को किसी सूरत भी खराब ना करें, और किसी की दुनिया के लिए तो अपनी आखिरत बिल्कुल खराब ना करें। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह बादशाह थे, तो जब आपका आखिरी वक्त था तो आपने अपने बच्चों को बुला के कहा था बेटा मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं बना सका, कोई दुनियादारी जमा नहीं कर सका। और कहने लगे उसकी वजह यह थी कि तुम्हारा बाप बुज़दिल था, दोज़ख से डर गया,
اگر دلیر ہوتا, جہنم کی آگ سے نہ ڈرتا تو بڑا مال جمع کرتا. میں ڈر گیا تھا, میں نے اپنی آخرت تباہ نہیں کی تمہاری دنیا بنانے کے لیے, تو مجھے معاف کر دینا. تو آپ کے بچے کہنے لگے ابا جی لوگوں کے بچے بھی گلیوں سے گزرتے ہیں, حال اور ہوتا ہے. ہم جب گزرتے ہیں لوگ آپ کو بھی دعائیں دیتے ہیں, ہمیں بھی دعائیں دیتے ہیں. باقی جو بادشاہ گزر گئے, بڑا بڑا مال چھوڑ کے گئے, ان کے بچے مسجدوں کے آگے مانگا کرتے تھے, بھیک مانگتے تھے. اور جناب عمر بن عبدالعزیز کے بچوں کو اللہ نے بڑی شانیں عطا فرمائی. تو کبھی بھی آخرت کے معاملے میں, اپنے بھی اولاد کے معاملے میں اپنے آپ کو محتاط کریں. بار بار ایک لفظ قرآن و سنت میں استعمال ہوتا ہے جس کو تقوی کہا جاتا ہے. متقی بنو, پرہیزگار بنو, تقوی اختیار کرو. یہ تقوی کیا ہے؟ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ یہ جو بار بار قرآن و سنت میں تقوی کا ذکر آتا ہے تو تقوی کیا ہے؟ تو آپ عرض کرنے لگے حضور کوئی آدمی کسی تنگ رستے سے گزر رہا ہونا اور لباس اس نے کھلا پہنا ہوا ہو. عرب کے لوگ کھلا لباس پہنتے تھے, جبے پہنتے تھے, اور دونوں وہ جو تنگ رستہ ہے اس کی دونوں جانب کانٹے دار جھاڑیاں ہوں, تو بتائیے وہ آدمی گزرے گا تو کیسے گزرے گا؟ تو حضرت عمر فرمانے لگے سادی سی بات ہے, ذرا اپنے کپڑوں کو سمیٹ کے گزرے تاکہ دائیں بائیں جو جھاڑیاں ہیں اس کے کپڑوں سے لگ نہ جائیں. حضرت ابی بن کعب کہنے لگے بس حضور دنیا میں بھی دونوں جانب گناہوں کی جھاڑیاں ہیں, جو ذرا بچ کے اپنی قبر میں پہنچ گیا اسے متقی اور پرہیزگار کہا جاتا ہے. تھوڑا بچ کے چلنا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ زبان کا تقوی اختیار کریں, بہت زیادہ نہ بولیں, بیکار نہ بولیں, کوئی ایسی بات نہ کریں جو آپ کے لیے, آپ کے اپنوں کے لیے تکلیف کا باعث بنے. زبان پر پہرا بٹھائیں. بہت سارے جرم صرف زبان کی غلط گفتگو کے سبب سے ہو جاتے ہیں. اس لیے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ تم بعض اوقات بات کرتے کرتے ایسا جملہ بول دیتے ہو تمہیں خبر بھی نہیں ہوتی اور اللہ تمہارے لیے جنت کا فیصلہ کر دیتا ہے. اور بعض اوقات تم بات کرتے کرتے ایسا کمزور جملہ بولتے ہو, غلط جملہ بولتے ہو, نامناسب بات کرتے ہو کہ اس ایک بات کی وجہ سے رب تمہارے لیے جہنم کا فیصلہ کر دیتا ہے. تھوڑا محتاط ہو کہ بہت شوق ہے لوگوں کو گپے لگانے کا, باتیں کرنے کا, ادھر ادھر کی ہانکنے کا, تو بعض اوقات یہ زبان اللہ کی ناراضگی کا باعث بن جاتی. تو سب سے پہلی پرہیزگاری تو یہ ہے کہ محتاط گفتگو کریں. دوسری بات سوچیں, اچھا کریں. ہمیں کوئی بندہ اچھا ہی نہیں لگتا, ہر ایک کے بارے میں گمان بن جاتا ہے, اس میں تکبر بڑا ہے تو اس کے پاس آکڑ بڑی ہے, تو اس کے بعد پیسے پڑے ہیں تو اس کا نخرہ بڑا ہے, تو اس کو بھئی یہ آپ نے اور میں نے سوچ لیا. حقیقت اس کے برعکس ہے. اچھا گمان رکھیں, اچھا سوچیں. کوئی بعضوں کا چیز ایسی نظر آئے جو نامناسب ہو تو کوئی اچھا مفہوم اس کا بیان کر لیں. یعنی کسی بندے نے آپ سے صحیح سلام نہیں لیا آج, تو یہ بھی کہا جا سکتا ہے تکبر بڑا ہے, اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ لگتا ہے بیچارہ پریشان ہے, لگتا ہے کوئی دکھ ہے, کوئی تکلیف ہے, کوئی ٹینشن ہے. تو اچھا ترجمہ کر لیا جائے, اچھا گمان کر لیا جائے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اچھا سوچنا بھی عبادت ہے, اچھا گمان کرنا بھی عبادت. تو بھلے اچھا, سوچیں اچھا. تیسری بات, رزق کے معاملے میں بہت محتاط ہو جائیں. 100 روٹیاں ایک وقت پیٹ میں نہیں جا سکتی, اتنا بڑا پیٹ ہی نہیں بنایا اللہ نے. لاکھوں کروڑوں کھائے نہیں جا سکتے ہر روز, اتنا بڑا اللہ تعالیٰ نے وسعت نہیں بنائی. رزق جو حلال ہے, جو طیب ہے, جو پاکیزہ ہے, صرف وہ رزق حاصل کریں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی کے بچوں کا حق چھین کے اپنے بچوں کو کھلا جائیں اور پھر کہیں میرے گھر میں سکون ہو. تو بھئی جب اتنے سارے لوگوں کا حق مار لیا ہے تو چین کہاں سے آئے گا, اطمینان کہاں سے آئے گا؟ رزق حلال نور پیدا کر دیتا ہے, اور غیر محتاط طریقے سے لیا ہوا مال وہ
इंसान को बेसुकून भी करता है, ज़हनी तौर पे उलझाव भी पैदा करता है, और सबसे बड़ा नुकसान ये करता है कि जब रिस्क हलाल नहीं होता तो बंदे का अल्लाह से रिश्ता कमजोर हो जाता है। देखो मैंने क्या कहा, अल्लाह ताला से रिश्ता कमजोर होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आदमी दूर का सफर करके चलता है और देर से कहीं पहुंचता है। शारी ने हदीस फरमाते हैं इसका माना यह है कि वो अल्लाह के घर बैतुल्लाह में पहुंचा, लंबा सफर करके आया, बैतुल्लाह पहुंचा है, यहां आके वो दुआ करता है, या रब या रब या रब। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया इसकी दुआ कबूल नहीं होगी। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना लंबा सफर करके आया है और इतनी मुशक्कत से पहुंचा है तो क्यों नहीं कबूल होगी? तो करीम फरमाने लगे, इसलिए नहीं कबूल होगी कि इसने जो खाया है वो भी हराम पैसों का है, और जो पिया है वो भी हराम पैसों का है, और जो पहना है वो भी हराम का। तो जब तक रिस्क हलाल ना हो दुआएं कबूल, तो मोहतात कमाए ना, मोहतात लाए ना। फिर एक और बात भी आपको अर्ज करूं, हलाल में बरकत बड़ी होती है। पैसे थोड़े होते हैं पर उनमें बरकत होती। ये नाजायज पैसों की तो समझ नहीं आती, आए कहां से और फिर गए किधर। इस मामले में मोहतात। तीसरी चौथी बात ये कि लोगों को तकलीफ देने से बचें, अजियत ना पहुंचाएं। हमारा एक मखसूस सा मिजाज हो जाता है कि मैं बड़ा अहम आदमी हूं, मेरी बड़ी खास शख्सियत है। कुछ लोग तो किसी लाइन में लगना पसंद ही नहीं करते, किसी नज़्म का, किसी पाबंदी का हिस्सा बनना उनके बस की बात ही नहीं। याद रखें, एहतियात करनी चाहिए, किसी को अजियत ना पहुंचे, किसी को तकलीफ ना हो। ऐसा ना हो कि कोई हमारी वजह से अल्लाह के हुजूर जाके रोए कि इसने बड़ा सताया है। अपने वजूद को इस तरह का ना बनाया जाए कि अल्लाह के बंदे उससे अजियत महसूस करें, अल्लाह की मखलूक के लिए आसानी पैदा की जाए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये सियासता में हदीस है, करीम फरमाते हैं क़यामत के दिन अल्लाह ताला की बारगाह में एक ताजर पेश किया जाएगा। तजारत करता था, कारोबार करता था। अब अल्लाह ताला की बारगाह आली मर्तबत में पेश होगा तो रब फरिश्तों से फरमाएगा, मेरी रहमत का फैसला है कि इसे जन्नत अता की जाए। तो हर आदमी को अपना पता तो होता ही है, मन आनम के मन दानम, पता तो सारा है सरदार नु कीतियां दा, पता तो होता है ना बंदे को अपने अमाल। तो वो ताजर अल्लाह के हुजूर अर्ज गुजार होता है, मालिक मुझे तो अपने अमाल का पता है, मेरे अंदर तो ढेरों कोताहियां हैं, लेकिन ये जो सबब बना है मेरे लिए बख्शिश का, वो सबब क्या है? किस चीज की बरकत से अल्लाह ताला ने मुझे माफ किया? तो हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, रब करीम उस ताजर से फरमाएगा, तू तजारत करता था, कारोबार करता था, फिर कुछ लोग तुझसे उधार भी ले जाते थे, फिर तू अपने लोगों को भेजता था पैसे लेने के लिए कि वो फलां आदमी ले गया था माल, उससे पैसे लेने। तो तू कहा करता था कि जो जानबूझ के ना दे उस पर सख्ती करना। मेरी तरफ देख रहे हैं आप, जो जानबूझ के ना दे उस पर सख्ती करना। लेकिन अगर कोई तंगदस्त हो, मजबूर हो, कमजोर हो, गरीब हो, तो उस पर आसानी कर देना, हमारा गुजारा होता है। तू कहा करता था। तो ताजर अर्ज करेगा, मालिक मैं कहता था कि यार अगर कोई मजबूर हुआ ना तो उसे गुंजाइश देना, हमारा तो काम चलता है। वैसे हम गरीबों को गुंजाइश नहीं देते। हाँ जी, किसी तगड़े को पैसे लेने हो तो उन्होंने आखिदा भाई तू किवें दे सकना है, बंदा माड़ा होवे तो उन्होंने आंदे ने भी सवेरे देने नहीं तो मैं तेन निबड़ लेना है। गरीब आदमी है, पता है इस बेचारे ने रोब में आ जाना। तो हुजूर अलैहिस्सलाम की एक हदीस आपने याद रखनी है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुमने किसी शख्स से कुछ रकम लेनी है और बंदा तंगदस्त है, मजबूर है, दे नहीं पा रहा, तो करीम फरमाते हैं उसे मोहलत दे दो। जितनी दिनों की तुम उसे मोहलत दोगे, जितने पैसे तुमने उससे लेने होंगे, उतने पैसे अल्लाह रोज सदका करने का सवाब अता फरमाए। आसानी कर दो अल्लाह के बंदे। तो हुजूर फरमाते अल्लाह ताला उस ताजर से फरमाएगा, तू कहता था कि भाई जो तंगदस्त हुआ आसानी देना, हमारा तो काम चलता। मालिक मैं कहता था,
तो अल्लाह फरमाएगा फिर बता ना, तू मेरे बंदों पे आसानी करता था, मैं तेरे ऊपर आसानी ना करूं। इसको समझें आप, तकलीफ ना दें, लोगों के लिए आसानियां पैदा करें। मेरे पास एक महकमे के दोस्त जमा होके आ गए, काफी सारे कहने लगे हमें कोई नसीहत कर दें। सारे दफ्तर के मुतलका लोग थे। मैंने कहा मेरी नसीहत ये है कि जेड़ा बंदा तुहाडे कोलों काम आवे ना कोई, उन्हें ना क्या करो कल आई, अगर हो सकता है तो कर दो। अल्लाह के बंदों को तकलीफ, ये जो रिवाज बन गया ना बाज दफ्तरों में कि कल आना, परसों आना, पीर को आना, फलाने टाइम आना, ये ब्रेक है, ये छुट्टी है, अजियत क्यों देते हैं रब के बंदों को? आप आसानियां पैदा करें ताकि अल्लाह आसानी करे हम पर। तो तकवा ये है कि अच्छा सोचें, अच्छा बोलें, रिज़्क़ हलाल कमाएं और लोगों को तकलीफ देने से बचें। नतीजा क्या निकलेगा? फिर जब कब्र में जाएंगे ना तो जिंदगी चूंकि अच्छी गुजारी है तो फिर कब्र खड्डा नहीं मिलेगी, फिर कब्र में बिच्छू कीड़े नहीं मिलेंगे, फिर कब्र बाग बनी हुई मिलेगी। बाग, एक मिनट के लिए सोचना कि मरना है तो बाग में जाना है। बाग में कहीं बाग लगा हो तो उसमें जाना कितना खूबसूरत लगता है। तो हुजूर ने फरमाया मोमिन की कब्र जन्नत के बागों में से बाग है, और बाग इतना खूबसूरत है कि जिसमें आंख खुलेगी तो पहली ज़ियारत ही मदीने वाले महबूब की नसीब है। आज फूले ना समाएंगे कफन में आसी, कब्र की रात है उनसे मुलाकात की रात। तो मुहताज जिंदगी गुजारें, अल्लाह से डर के वक्त गुजारें। एक मैं आजकल देखता हूं हमारे माहौल के अंदर सब जगहों पे टाइम देने का रिवाज है। पहले तो कोई कोई बंदा सियासी समाजी होता था ना, अब अल्लाह खैर करे सारा मुल्क ही सियासी समाजी है। सारे सबका ही कोई ना कोई सिलसिला है। या मैं वलीमे पे नहीं जा सका तो चलो बेटे को भेजता हूं, ताजियत को नहीं जा सका तो मैं परसों चला जाऊंगा। सबको सेट रखना है, ताल्लुकात ठीक रखने, ऐसा बन के रहना है कोई नाराज ना हो, अच्छी गुड बुक में रहने का शौक है। ओ भाई बंदे सारे राजी कर लिए हैं, अल्लाह को राजी करने का क्या करना? बंदे तो इस तरह होते हैं, हजरत अली फरमाते हैं जिस तरह रेवड़ होता है बकरियों का, इधर वाली बकरियां खींच के लाओ तो इधर वाली निकल जाती हैं, इधर वाली खींच के लाओ तो ये मखलूक का तो ये हाल होता है कि एक तरफ वाले लोग राजी करो तो दूसरी तरफ वाले नाराज हो जाते हैं, दूसरे राजी करो तो तीसरी तरफ वाले नाराज हो जाते हैं। तो अल्लाह को राजी करें, अपने करीम रब की रिजा के लिए कुछ करें। वक्त गुजर गया है, बाकी का भी गुजर जाएगा। कोई नहीं किसी को पीछे इतना याद करता, बड़े बड़े लोग चले गए, काम चलता है, तो मैं और आप तो किसी खाते में ही नहीं। तो भाई मुहताज जिंदगी गुजारेंगे तो कब्र अशर बेहतर हो। और फिर आखिरत में क्या इनाम मिलेगा, वो जो मैंने शुरू में आयात पढ़ी, अल्लाह फरमाते हैं यौम नहशुरुल मुत्तकीना इलर रहमानी वफ्दा। फरमाया जब मुत्तकी परहेजगार लोगों की कब्रें खुलेंगी तो वो रब की बारगाह में मेहमान बनाकर पेश किए जाएंगे। अगर मोहताज जिंदगी गुजार के आएंगे, अल्लाह से डर के वक्त गुजार के आएंगे, अपने अमाल सवार के आएंगे, तो फिर कयामत का खौफ नहीं, बल्कि नतीजा ये निकलेगा कि अल्लाह की बारगाह में मेहमान बनाकर पेश किए जाएंगे। हाँ व नसूकुल मुजरिमीना इला जहन्नम विरदा। जो मुजरिम होंगे, जुर्म किए दुनिया में, उन्हें दोज़ख की तरफ प्यासे हाँका जाएगा। जिस तरह चरवाहा बकरियां नहीं हाँकता, इस तरह उन्हें दोज़ख की तरफ प्यासे हाँक दिया जाएगा, दोज़ख में फेंक दिया जाएगा। अगली जिंदगी समझ जाए तो फिर इनकलाब आता है। अल्लाह ताला मुझे और आपको समझने की तौफीक दे। खुदारा ये हुजूर कह रहे हैं यार, नबी पाक ने काबा के सामने खड़े होकर फरमाया बैतुल्लाह तेरी बड़ी शान है, तेरा बड़ा मर्तबा है, लेकिन फरमाया मेरे मोमिन की इज्जत रब की नजर में काबे से भी ज्यादा है। हम कैसे बैठ के यार, हम कैसे जुर्रत करते हैं किसी की पगड़ी खोलने की कोने में बैठ के? हम अपने घर बैठ के किसी पर तबसरा कर गए, किसी बंदा मोमिन की इज्जत उछाल गए, बिल्कुल पता नहीं था बात का और हमने कहानी बना दी पूरी की पूरी, दास्तान सराई कर गए। सुबह से शाम तक हमारी गपशप का उन्वान क्या है? किसी ना किसी का शिकवा, किसी न किसी की शिकायत, ये हमारी गपशप है। खुदारा हुजूर ने तो खुतबा हज्जतुल विदा में पहला सबक ये दिया था कि मेरे जाने के बाद एक दूसरे की इज्जत करना
اور اسی خطبے میں ایک جگہ پہ فرمایا یہ نہ ہو کہ میرے جانے کے بعد تم ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگ جاؤ، ایک دوسرے کی عزتوں کا خیال کرنا، پاس کرنا۔ مسلمانوں، میرے عزیز بھائیوں، بزرگوں، عزتوں کا دفاع شروع کریں۔ تھوڑی دیر کے لیے اپنی زبان لوگوں کے اوپر تبصرہ کرنے سے کنٹرول میں لائیں۔ کچھ چیزیں ایسی، میں مختلف شہروں میں جاتا ہوں، جس شہر میں گئے وہاں لوگوں نے یہ کہا جناب یہاں جو مولانا ہے نا، بعض لوگ یہ باتیں بڑی چسکے لے کے سنتے ہیں، یہاں جو مولانا ہے نا وہ کچھ نہیں کرتے، آپ بڑے اچھے ہیں، یہاں جو پیر صاحب ہیں وہ بڑے گڑبڑ ہیں، آپ بڑے اچھے ہیں۔ تو میں ان سے کہتا ہوں کہ میں اس لیے اچھا ہوں کہ میں تھوڑی دیر کے لیے آیا ہوں، میں نے چلے جانا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ مجھے آپ جتنا مرضی اچھا کہہ لیں، میں نے رخصت ہو جانا ہے 2-3 گھنٹوں کے بعد۔ یہاں جس آدمی کا آپ شکوہ کر رہے ہیں نا، آپ اس کو جنازے کے لیے خبر کریں نہ کریں، اسے پتہ چل گیا نا محلے میں جنازہ ہو گیا، تو اسے کوئی کام بھی ہوا تو اس نے کہنا یار نہیں محلے میں فوتگی ہوگی، میں نے جنازہ پڑھانا ہے، اس نے جانا نہیں۔ تو کمزوریاں تو سب جگہ ہوتی ہیں، لیکن ان کمزوریوں کی وجہ سے آپس میں بغض پیدا کر لیا جائے گا۔ اور پھر کمال بات ہے نا کہ اپنی ساری کمزوریوں سمیت اپنے آپ سے پیار ہے، اپنے آپ سے محبت ہے، اور دوسرے کی ایک کا پتہ چل جائے تو ہمیں گھن آنے لگ جاتی۔ تو حضور نے خطبہ حجت الوداع کے موقع پر یہ بات ارشاد فرمائی۔ دوسرا حضور نے فرمایا لوگوں یاد رکھنا، یہ خطبہ حجت الوداع میں نبی پاک نے فرمایا، یہ حضور خطبہ دے رہے ہیں، اور اس وقت دے رہے ہیں جب حضور صحابہ کو بتا چکے ہیں کہ یہ آخری ملاقات ہے، یہ دور دراز سے آئے ہیں، ان کو بتایا ہے کہ یہ میری تمہاری جو مجلس ہے، جو محفل ہے، جو تم سے بات ہو رہی ہے، یہ آخری ہے۔ محبوب فرمانے لگے لوگوں یاد رکھنا قیامت قائم ہوگی۔ ان جملوں کا حسن ملاحظہ کر لیں۔ فرمایا قیامت قائم ہوگی، تم اپنے رب سے ملاقات کرو گے، اور فرمایا تمہارا رب تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھے گا۔ یہ خطبہ حجت الوداع میں کریم نے فرمایا۔ صبح تم اٹھے، کیا عمل کیا؟ اللہ پوچھے گا۔ کسی سے ملاقات ہوئی، طرز کیا تھی، سوچ کیا تھی، اللہ پوچھے گا۔ لین دین میں کیا معاملات تھے، تمہارے اعمال کے، اللہ سے ملاقات ہوگی، وہ کھڑا کر کے پوچھے گا۔ اور حدیث میں کئی جگہ پہ حضور نے فرمایا وہ تم سے سوال کرے گا، تمہیں جواب دینا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، تیار رہنا چاہیے، تیار۔ ہم نا منت کرتے ہیں آخری دن ہو نا، تنخواہ دار لوگ کہتے ہیں یار یہ آخری ایام چل رہے ہیں، کوئی خرچہ نہ بتاؤ، اس لیے کہ حساب کے متھے لگنا ہے۔ آخری دنوں میں، بجٹ کے دنوں میں لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ حساب دینا ہے۔ جب رب سے ملاقات کریں گے اور وہ حساب مانگے گا، کتنا مشکل کام ہے۔ اور ایک مقام پہ حضور نے فرمایا جس سے اللہ نے حساب مانگا وہ تو الجھ گیا، دعا کرو وہ حساب مانگے ہی نہ، بے حساب ہی بخشش فرما دے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اسی خطبہ حجت الوداع میں، حضور فرمانے لگے سن لو، میں نے تم تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا دیا ہے۔ اب جس شخص کے پاس امانت رکھی ہو اس پر لازم ہے کہ وہ امانت اس تک پہنچا دے جو اس کا مالک ہے۔ ہم بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں، ہمارے پاس امانتیں ہوتی ہیں، کچھ بھی نہ ہو تو کچھ لوگوں کے راز کی امانت ہوتی ہے، کچھ بھی نہ ہو تو کچھ لوگوں کی باتیں ہم تک پہنچ جاتی ہیں، وہ راز ہوتا ہے، وہ امانت ہوتی ہے۔ مجلس کی گفتگو بھی امانت ہے، لیکن ہم امانتوں کا خیال نہیں کرتے، خیانت ہو جاتی ہے۔ بہت محتاط ہو کر اپنی زندگی میں امانتوں کا خیال کیا جائے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون۔ اللہ فرماتے ہیں ایمان والو، نہ رب سے خیانت کرنا، نہ رب کے رسول سے خیانت کرنا، نہ آپس میں ایک دوسرے سے خیانت کرنا، جانتے بوجھتے ہوئے یہ کام نہ کرنا۔ وانتم تعلمون، جانتے ہو، تمہیں پتہ ہے۔ کبھی بھی بددیانتی کا مظاہرہ نہ کریں اپنی زندگی میں، کبھی بھی۔ اور یہ بھی یاد رکھ لیں، بچوں کو کیا پتا کہ ہمارا ابا حلال لا رہا ہے کہ حرام لا رہا ہے، آپ لا رہے ہیں نا، تو وہ تو بیچارے بھولے پن میں کھا رہے ہیں، تو حساب آپ نے دینا ہے۔ جنہ لی تو پاپ کمائے ہن کتھے نہیں ہو تیرے کر دے، بھلا نا۔ تو بچوں کا تو یہ معاملہ ہے بھائی، اللہ ماشاءاللہ کہ وہ وقت پہ ہی، شادی کے 10-15 دن کے بعد ہی ان کو پیغام مل جاتا ہے کہ اگر ہمارا علیحدہ گھر ہو تو میں مرضی سے سجاؤں، تو میں مرضی سے سواروں، تو میرا کوئی مطلب اپنا سلسلہ ہو، تو بڑے ٹائم پہ ساری باتیں شروع ہو جاتی ہیں، وہ تو معاملہ ہی بالکل اور ہے۔ تو بالکل کسی بھی امانت میں کبھی بھی خیانت کرنے کی کوشش نہ کریں، اور یاد رکھیں مال حرام جہاں آتا ہے وہاں بڑی تباہی آتی ہے، جہاں لوگ بددیانت ہو جاتے ہیں وہاں معاملات بڑے خراب ہو جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دیانتداری کی توفیق عطا فرمائے۔ حضور نے خطبہ حجت الوداع کے موقع پر فرمایا میں نے آج جاہلیت کے سارے سود ختم کر دیے۔ نبی پاک میدان عرفات میں کھڑے ہو کے فرمانے لگے جس بندے نے بھی کسی سے پیسے لیے ہیں وہ اصل رقم دے گا، زائد نہیں دے گا۔ حضور کے بڑے قریبی تھے ایک،
فرمایا انہوں نے بھی کچھ لوگوں سے پیسے لیے ہوئے، چونکہ وہ سب لوگ کرتے تھے، حرام ہی نہیں تھا۔ فرمایا میں ان کو بھی حکم دیتا ہوں کہ یہ اصل رقم وصول کریں گے، کسی سے ایک پائی بھی زیادہ وصول نہ کریں گے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں ایک باریک بات حضور نے بھی، یہ آپ نے ضرور سمجھنی ہے، بالخصوص جو لوگ تھوڑا دین پر عمل کر رہے ہیں، جن کا لبادہ مذہبی ہو گیا، جنہیں لوگ حضرت صاحب، قاری صاحب، علامہ صاحب، مفتی صاحب، حاجی صاحب، بزرگوں کہہ کے بلاتے ہیں، وہ اس پر توجہ کریں۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پہ ارشاد فرمایا، لوگو شیطان اب مایوس ہو گیا ہے، وہ تم سے بتوں کی پوجا نہیں کرا سکے گا، ہاں وہ تمہیں چھوٹے چھوٹے گناہوں میں مبتلا کرے گا، وہ تم سے چھوٹے چھوٹے عیب کرائے گا، تم سمجھو گے یہ تو غلطی کوئی نہیں، فرمایا اس سے بچ کے رہنا۔ اب وہ مایوس ہو گیا، بتوں کی پوجا نہیں کرا سکتا، تمہیں اپنی پوجا نہیں کرا سکتا، لیکن چھوٹی چھوٹی غلطیاں، ایک مقام پہ فرمایا نا، چھوٹا گناہ ہونا تو مومن اسے پہاڑ سمجھتا ہے، اتنا بڑا ہو گیا، اور منافق کہتا ہے یہ تو کچھ بھی نہیں۔ تو اپنی زندگی کے اندر چھوٹی چھوٹی کوتاہیاں، حضرت سعدی فرمایا کرتے تھے سیلاب اچانک نہیں آتے، پہلے چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے دریا کے کنارے میں، اسے بند نہ کیا جائے پھر بڑا ہو جاتا ہے، پھر وہ ٹائم آتا ہے کہ بند ٹوٹ جاتا ہے، بستیاں ڈوب جاتی ہیں۔ پہلے چھوٹا گناہ انسان کرتا ہے، چھوٹا، پھر اس سے آگے بڑھتا جاتا ہے اور بڑی بڑی غلطیاں ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں رائی کے دانے کے برابر بھی غلطی کرنے سے محفوظ فرمائے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسی موقع پر ارشاد فرمایا، لوگو اللہ سے ڈرتے رہنا، اور میں تمہیں عورتوں کے ساتھ بھلائی کی وصیت کرتا ہوں۔ فرمایا رب نے تمہیں اختیار دیا ہے، عورتیں تمہارے سپرد کی ہیں، ان سے اچھا سلوک کرنا۔ فرمایا اگر کبھی کوئی ان پر تمہیں سختی کرنی بھی پڑے تو اتنی کرنا جتنی ان کی غلطی ہو، ان سے درگزر کرنا، ان سے پیار کرنا۔ اسلام نے خاتون کو باقاعدہ حقوق دیے، باقاعدہ۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے، یہ جو نوجوان ہیں، مطالعہ کرنے والے، پڑھنے سننے سمجھنے والے، یاد رکھا کریں ان چیزوں کو۔ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ صدیقہ کی کنیزہ ہیں، حضرت مغیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کی وہ اہلیہ ہیں، وہ اپنے خامد سے علیحدگی چاہتی تھی، ان کے خامد بڑی محبت کرتے تھے، علیحدہ ہونا نہیں چاہتے تھے، خاتون رہنا نہیں چاہتی تھی۔ انہوں نے بڑی سفارشیں کرائیں کہ میرا خامد، میری بیوی مجھ سے صلح کر لے، حالانکہ وہ خاتون کنیز ہیں، خادمہ ہیں، کوئی بڑے قبیلے سے بظاہر تعلق نہیں۔ بالآخر انہوں نے گزارش کی، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، کچھ اور ذرائع اختیار کیے۔ حضرت مغیث نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے شوہر نے، کہ نبی پاک علیہ السلام کی خدمت میں عرض کریں حضور میری سفارش کریں کہ یہ مجھ سے صلح کر لیں۔ تو نبی پاک علیہ السلام نے حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کنیزہ ہیں، خادمہ ہیں، ان کو بلا کے کہا تمہارا خامد صلح کرنا چاہتا ہے۔ یہاں برادری کا بڑا کے کہتا ہے پتر میری بھی نہیں تو گال رکھنی، وہ میرے ککھاں دا بھی نہیں تو، کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ اللہ نے اسے حق دیا ہے، اور جسے حق اللہ دے اس کا رسول دے، اس سے کون ہوتا ہے کوئی حق چھیننے والا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بریرہ سے کہا تمہارا خامد صلح کرنا چاہتا ہے اور وہ روتا ہے تمہارے لیے، اور اس نے بڑی سفارشیں کی ہیں، تم اس سے صلح کر لو۔ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو حکم کریں میں حاضر ہوں، ایک بات پوچھ سکتی ہوں، ایک گزارش کر لوں، ایک صرف حضور میرا بولیا چولیا معاف کری، ایک بات کر لوں؟ تو کہا کرو۔ عرض کی یا رسول اللہ یہ آپ کا حکم ہے یا مشورہ ہے؟ یہ محبوب کی بات ہے، محبوب کی۔ کوئی بزرگ کیوں جبر کرتا ہے کسی پہ؟ کوئی حضرت شیخ کیوں کہتے ہیں زبردستی عورت کو کہ تو جا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلح کر لے۔ یا رسول اللہ ایک بات عرض کروں، کرو۔ حضور حکم ہے کہ مشورہ ہے؟ تو نبی پاک نے فرمایا نہیں مشورہ ہے، تم عاقلہ ہو، بالغہ ہو، اسلام تمہیں با اختیار کرتا ہے، چاہو تو رہو، چاہو تو خلا لے لو۔ عرض کرنے لگی حضور اگر مشورہ ہے تو پھر میں مغیث سے صلح نہیں کرنا چاہتی۔ میرے محبوب نے فرمایا تو جس حال میں راضی ہے میں بھی راضی ہوں۔ ٹھیک ہو گئی بات، ختم ہو گئی۔ حضور نے کوئی زور نہیں، اتنے اسلام حقوق دیتا ہے عورت کو، کسی کو اجازت نہیں کہ وہ جبر کرے، وہ ظلم کرے۔ میں آ گیا ہوں صلح نہیں کرنی، بے تو کیوں آیا ہے؟ تو نے وقت گزارنا ہے، جانے وہ خامد کس طرح کا ہو۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اعتماد خلق چھوڑ دیں، اعتماد خالق کریں، بندوں پر بھروسہ نہیں، بھروسہ اللہ کی ذات پر۔ جو بندہ رب کی ذات پر بھروسہ کرتا ہے مضبوط ہو جاتا ہے، طاقتور ہو جاتا ہے، کمزور نہیں پڑتا۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ کے دوست مخلص نہیں تھے تو اس لیے آپ کا کام نہیں ہو سکا، یہ ضروری نہیں ہوتا۔ ہو سکتا ہے
आपके दोस्त पूरे मुखलिस हों, ताउन भी पूरा करने को तैयार हों, पर रब करीम का इरादा कुदरती ना हो कि आपका काम हो, क्या कर लेंगे आपके अहबाब? आपके दोस्त क्या कर लेंगे? अल्लाह का इरादा कुदरती नहीं। शायद इसीलिए किसी दरवेश ने कहा था कि खुश नसीब वो है जो अपने नसीब पे राज़ी है। वो शायद ज़्यादा नसीब वाला है जो अपने नसीब पे खुश हो गया। अजीज़ दोस्त, चीज़ों को समझ लें और अच्छी तरह से आप समझ लें कि हो सकता है कि आपके दोस्त आपको पूरा कंधा देना चाह रहे थे, वो तैयार थे, पर इस वक्त आपका नसीब ही कुछ और था। आप उन खजानों पर ज़्यादा तवज्जो करें जो खजाने रब के पास हैं। हमें अपने ताल्लुकात पर बड़ा भरोसा होता है, हमें बड़ा पता होता है इतने लोगों से मेरा जराना है, फलाने से मेरे दोस्ती है। और भाई ये सारे काम तब होंगे जब रब चाहेगा। बेहतरीन डॉक्टर के पास जाके दवा खा ले मेरे अजीज, शिफा तभी होगी जब मेरा अल्लाह चाहेगा। सारे टेस्ट कर लिए हैं डॉक्टर ने मरीज के, सारी रिपोर्टें आ गई हैं, हर चीज़ ठीक है, लेकिन ना वो खा पाता है, ना वो सो पाता है, ना वो चल पाता है, ना वो हंस पाता है। उसने पूरी दुनिया जहाँ तक उसकी दौड़ थी उसने लगा ली, लेकिन लाजमी नतीजा ये निकलता है कि उसे कहना पड़ता है कि होगा वही जो मेरा रब चाहेगा। इसलिए जो खजाने मेरी जेब में, आपकी जेब में हैं, जो ताल्लुकात हमारे हैं, उन ताल्लुकात पर भरोसा ना करो, बल्कि वो खजाने जो अल्लाह के पास हैं उन पर भरोसा करें, आप मजबूत हो जाएंगे। दाता गंज बख्श अली अजमेरी कुर्बान जाएं। गंज बख्शे फैज़ आलम मजहरे नूरे ना की सारा पीर कामिल और कामिल आरा रहनुमा। इस मुल्क के वतने अजीज़ का जो लोग हुस्न है ना, उनमें बड़े बड़े तारे हैं, पर इस वतन का जो चांद है वो दाता गंज बख्श अली अजमेरी है। दाता साहब चांद है मेरे वतन का। इस वतन में जो चमकेगा वो दाता अली अजमेरी से फैज़ लेके चमकेगा। ये कमाल है। वो कहते हैं कि इलाके में कहत पड़ गया था, गंदुम का एक दाना लोगों को मुयस्सर नहीं था, बारिश नहीं हुई, सालों बीत गए, लोग बड़े परेशान थे, बड़ी आजमाइश में थे, हर बंदा तकलीफ में था। बाजार में लोग आते थे तो सहमे सहमे से, डरे डरे से, परेशान परेशान से। कहत है, आजमाइश है, मजबूरी है, जानवर भूखों मर रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से लोगों पर एक आजमाइश है, लोग सब्र कर रहे हैं। कहते हैं कि गुलाम बाजार आया थाला लेके कुछ खरीदने आया, भी तो अटखेलियाँ करता, और चीज़ें खरीदी तो हंसते हुए, और जाने लगा तो मुस्कुराते हुए। परेशानियों में, दुखों में को बंदा अगर इस तरह हंसे तो बाज़ों का तबीयत चिढ़ जाती है कि यार हम परेशान हैं, तुझे किस बात की खुशियाँ चढ़ी हुई है। कहते हैं लोगों ने बाजू थाम के गुस्से से कहा, तू इतना खुश क्यों है जब सारा शहर परेशान है, सारा मुल्क आजमाइश में है, तो तू इतना क्यों हंस रहा है? कहने लगा, तुम हो गए परेशान। मैं जिसका गुलाम हूँ ना, मेरा जो आका है, उसने अपने बर्तन बड़े पहले गंदम से भर लिए थे। मेरे आका के बड़ोले भरे हुए हैं, लिहाजा मैं किसी परेशानी में नहीं हूँ, खुश हूँ। दाता अली अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह कमाल कर गए, सैयद हजवेर मखदूम उमम। दाता साहब फरमाते हैं, अगर तेरा और मेरा रब के ख़जानों पर इतना भी यकीन हो जाए ना जितना उस गुलाम का अपने आका के ख़जाने पे है, तो फिर हम हर वक्त रो के ना दिखाएं, फिर हर वक्त हम गुर्बतों के रोने ना रोएं, फिर हर वक्त हम ये मायूसियों की कहानियाँ ना सुनाएं। लोग अगर कहें कि बड़े दुख हैं, बड़ी आजमाइश है, बड़ी परेशानी है, दुनिया बड़ी तकलीफ में, बीमारियां आ गई, आफतें आ गई, तो बंदा मोमिन हंस के कहता है तुम परेशान हो गए, हम तो जिस रब के मानने वाले हैं उसके खजाने भरे हुए हैं। और हमारा रब अता करता है तो फिर अपने करम से इस तरह अता करता है कि वह यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। वो कहते हैं मैं इतना दूंगा और वहाँ से दूंगा कि तुझे खबर भी नहीं होगी, मैं तुझे वहाँ से दूंगा कि तूने कभी सोचा भी नहीं होगा। आप अगर चाहते हैं कि ज़िंदगी सुकून में आ जाए, सुकून में, तो लोगों की जेबों पे नज़र छोड़ दें, रब के ख़जानों पे निगाह जमाएं। इतना नवाजता है, इतना नवाजता है, इतना नवाजता है कि इंसान हैरान हो जाता है कि मुझे इतना भी मिल सकता है। एक बात ये मेरे अजीज़ के अपनी ज़िंदगी में ना दावों से बचें, दावों से बचें। लफ्ज़ों और अमल और उठने बैठने, इसमें किसी भी किस्म के तकब्बुर से अपने आप को बचाएं। बंदा ही अच्छा लगता है, वो अगर दावों पे उतर आता है ना, कहानियों पे उतर आता है,
اور داستان سرائی پہ اتر آتا ہے اور وہ لوگوں کو آئینے دکھانے شروع کر دیتا ہے اور اسے تقوی کا ہیضہ ہو جاتا ہے، نیکی کا بخار چڑھ جاتا ہے، تو پھر بھی وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہ جب انسان پرہیزگاری کی اینک لگا لے تو اسے باقی سارے لوگ گناہگار نظر آتے ہیں۔ آپ اگر سکھی رہنا چاہتے ہیں نا تو عاجزی اختیار کریں۔ کیوں کہ جب آپ عاجزی اختیار کریں گے تو آپ کو اللہ کی مخلوق اچھی لگنے لگ جائے گی، کیوں کہ آپ اپنے سے بھی کسی کو بہتر سمجھتے ہیں۔ جب تک آپ میں تکبر ہے، میں نے دیکھا ہے کہ لوگ تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں، کسی کو جھوٹا، کسی کو بددیانت، کسی کو فراڈیا، کسی کو دھوکے باز، کسی کو ڈاکو، کسی کو چور، کسی کو غدار، کسی کو فلانا، کسی کو فلانا۔ اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ اس شخص کے دماغ کے اندر تکبر کا سودا سما گیا، یہ کسی چکر میں پڑ گیا ہے، اس کو ہیضہ ہو گیا ہے پرہیزگاری کا۔ یہ سمجھنے لگے کہ جو میں سوچتا ہوں وہ صرف وہی ٹھیک ہے۔ تیرا یہ دعویٰ ہے کہ ساری مخلوق ٹھیک نہیں، اور میرا رب فرماتا ہے لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، میں نے مخلوق بنائی بڑی سونی ہے۔ ہم نا جب یہاں آ جاتے ہیں نا، یہاں ایک شخص تھا جس کا نام تھا بلعم بن باورہ، یہ بڑا مستجاب الدعوات تھا، جو دعا مانگتا تھا اللہ قبول فرما لیتا، پرہیزگار تھا، اسم اعظم اللہ نے اسے عطا کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو لے کے جبارین کے خلاف جہاد شروع کیا، نکلے تو اس طرف آنا تھا جس طرف یہ رہتا تھا۔ لوگ سارے اکٹھے ہو کے اس کے پاس آئے، آ کے کہنے لگے حضرت موسیٰ علیہ السلام آ رہے ہیں اپنی قوم کو لے کے حملہ کرنے کے لیے، تو دعا کر دے، معاذ اللہ نبی کے خلاف دعا کر دے، تو بد دعا کر دے تاکہ وہ آ نہ سکے، تیری دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ پہلے تو کہنے لگا کہ کتنے بدبخت ہو، مجھے نبی کے خلاف بات کرنے اور دعا کرنے کا کہہ رہے ہو، معاذ اللہ، بدبخت ہو، دوڑ جاؤ۔ لیکن اللہ سے یہ توفیق مانگے کہ وہ انسان کا شعور سلامت رکھے، شعور سلامت۔ حضرت سلطان باؤ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے دور میں کہا تھا کہ ایمان سلامت ہر کوئی مانگتا ہے، عشق سلامت کوئی، وہ تو انہوں نے کہا تھا نا۔ اور آج کیا حال ہے کہ مال سلامت ہر کوئی مانگتا ہے، تو ایمان سلامت کوئی۔ اب کہاں ایمان سے، اب تو مال سلامت مانگتے ہیں اللہ ماشاءاللہ۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے دور میں سارے ایمان کی سلامتی مانگتے ہیں اور میں عشق کی مانگتا ہوں، اور میں لوگوں کو کیا کہوں؟ میں تو یہی کہہ سکتا ہوں حضرت سلطان صاحب سے معافی لے کے کہ حضور ہنتے مال سلامت ہر کوئی مانگتا ہے، تھے ایمان سلامت کوئی۔ اب تو یہ حال ہو گیا۔ او بلعم بن باورہ غلط فہمی ہو گئی، پہلے تو لوگوں کو اس نے ڈانٹ دیا، لیکن جب لوگ دوبارہ آئے نا تو تحفے طائف لے کے آئے، لالچ میں آ گیا، پاگل ہو گیا، بیوقوف ہو گیا۔ ہرس ہوس یہ کہیں کا نہیں چھوڑتا انسان کو۔ لوگ نیک لوگوں سے بھی دینداری کا رشتہ نہیں بناتے، دنیا داری کا بنا لیتے۔ وہاں سے بھی مال ڈھونڈتے ہیں جہاں آ کے انہیں دنیا بھول جانی چاہیے تھی۔ مال آیا، دولت لے کے آئے لوگ، انہوں نے تحفے طائف دیے، وہ کہنے لگا ٹھیک ہے، پہلے ڈانٹ رہا تھا کہ نبی کے خلاف میں بد دعا کروں اور اب تیار ہو گیا، معاذ اللہ۔ گدھے پہ بیٹھ کے یا گدھی پہ بیٹھ کے جا رہا ہے کہ پہاڑ پہ چڑھ کے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے خلاف معاذ اللہ بد دعا کرتا ہوں، تو رستے میں جاتے ہوئے نا گدھی نے منہ پھیر کے کہا کہ باز آ جا۔ گدھی کہنے لگی تو مجھے آگے بھیجتا ہے اور فرشتے مجھے پیچھے بھیجتے، باز آ جا۔ بڑے لوگ کانوں میں اذانیں پڑھتے ہیں کہ سیانا ہو جا، سیانا ہو جا، لیکن جب کسی پر بدبختی غالب آتی ہے تو پھر وہ سمجھدار ہونے کو تیار نہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی خفیہ تدبیر سے ہمیں محفوظ فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں جب بھی فیصلہ کرے تو رحمت والا کرے، کرم والا کرے، آسانی والا کرے۔ چڑھ گیا پہاڑ پہ، اور پہاڑ پہ چڑھ کے جب اس نے ہاتھ اٹھائے، وہ لوگ جو بد دعا کرانے والے تھے وہ ساتھ ہی تھے، تو اپنے منہ سے لفظ نکالتا ہے حضرت موسیٰ کے خلاف معاذ اللہ، لیکن وہ لفظ اپنی قوم کے خلاف نکلتے ہیں۔ وہ ان کے خلاف بد دعا کرنے چلا تھا، تو چونکہ ہر چیز اللہ کے دستے قدرت میں ہے نا، تو زبان سے نکالتا کچھ ہے، نکلتا کچھ اور ہے۔ پھر وہ وقت بھی آیا کہ زبان لٹک گئی، سینے پہ آ گئی، عذاب آ گیا اللہ کا، تباہ ہو گیا اپنی قوم سمیت۔ اپنی زندگی میں یاد رکھ لیں اچھی طرح، ہرس، ہوس، تکبر، غرور، وہ کسی چیز کا بھی ہو، وہ انسان کو لے ڈوبتا ہے۔ اگر آپ زمین پہ کھڑے رہ کے لوگوں کو دیکھیں گے تو کچھ لوگ اگر آپ کو اپنے برابر نظر آئیں گے نا قد میں، تو کچھ انشاءاللہ بڑے بھی نظر آئیں گے۔ ہم نے لسٹیں بنا لی ہیں کہ کون کون کتنا غلط ہے، ہم نے ہر ایک کے بارے میں 2-4 باتیں یاد کر لی ہیں، فلانا اتنا خراب ہے، فلانا اتنا اور فلانا اتنا۔ اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ اللہ کی خوبصورت مخلوق خوبصورت رنگوں میں
ہم نے حالات خراب کر لیے ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا دل سکون میں آئے، قرار میں آئے، تو زندگی عاجزی والی، انکساری والی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات. میں اکثر کہتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کتنی شانیں بیان کی حضرت عمر فاروق، کتنی عظمتیں حضور نے ان کی بیان کی. جب ان کا وصال ہونے لگا نا، ان کو زخم لگا تو لوگ ان کی تعریفیں کرنے لگے. اب ان کو بھی پتہ تھا کہ میری عظمت میں حضور نے کیا کچھ بیان کیا ہے. لوگ ان کی تعریف کرنے لگے، امیر المومنین آپ کو یہ کمال حاصل ہے. تو حضرت عمر فرمانے لگے دعا کرو بس میری نیکی اور بدیاں برابر برابر ہو جائیں، نیکیاں اور بدیاں برابر ہو جائیں. میں کسی درجے کا خواہش مند نہیں، بس یہ چاہتا ہوں کہ یہ عاجزی کا حسن دیکھیں، انکساری کا یہ درجہ دیکھیں. فرماتے ہیں بس یار معافی دے دے نا، وہ معاف کر دے. پھر تو بات بن گئی. میں جلسوں پہ اجتماعات پہ جاتا ہوں تو ایک رواج بن گیا ہے، لوگ بڑی بڑی قطاروں میں پھول لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور گاڑیوں میں پھینکتے ہیں. تو میں اپنے سنگیوں سے کہتا ہوں کہ اگر تو قیامت میں بھی ایک پھول مل گیا نا تو پھر تو یہ سارے استقبال کام آ گئے. اور اگر وہاں کھڑا کر لیا گیا نا، صحیح حدیث میں حضور نے فرمایا ہے کہ کچھ سوالوں کے لیے بندے کو محشر کے میدان میں کھڑا کر لیا جائے گا.